बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 फरवरी है और दिन है सोमवार का। इस वक्त हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो जा रहे हैं, क्योंकि आपको पता ही है कि बहुत अहम समाअत है 9 रुकनी बेंच ने इलेक्शन के हवाले से। लेकिन रात एक ख़बर मैंने ब्रेक की थी बोल पे अमजद शोएब साहब की गिरफ़्तारी के हवाले से। अमजद शोएब साहब की गिरफ़्तारी क्यों हुई, तफसीलात जो है वो सामने आ गई हैं और इंतहाई भोंडी FIR है और इंतहाई मज़े का खेज़ इल्ज़ामात हैं। और बात यह है कि एक वैसे तो एक लतीफ़ा बना हुआ है ना कि 3 मुल्कों के बैठे थे पुलिस के लोग। तो पहले मुल्क वाले ने कहा कि हम जब कोई वारदात होती है तो हम अगले कोई 6 घंटे के अंदर अंदर जो है वो मुलजिम को पकड़ लेते हैं। दूसरे मुल्क वाले ने कहा कि हम 3 घंटे बाद पकड़ लेते हैं। तो तीसरा पाकिस्तानी बैठा था, उसने कहा हमें वारदात होने से 12 घंटे पहले जो है वो पता होता है कि क्या होने लगी है। तो आजकल यही हालात हैं कि वारदात होने से पहले पाकिस्तानी कौम को पता होता है कि कोई ना कोई वारदात अब होगी और क्यों होगी। क्योंकि आपने देखा कि बदतरीन शिकस्त हुई यहाँ पे राजनपुर में शरीफ ख़ानदान को, मरीम नवाज़ को। और मैं कुछ चीज़ें वहाँ से मकामी रिपोर्टर से बात करके, लोगों से बात करके, इससे पहले जो मेरी वीडियोस में मैं बता चुका हूँ कि नून लीग की शिकस्त कितनी बड़ी है और कैसे मरीम नवाज़ जो है उनके चीफ़ ऑर्गेनाइज़र बनने के बाद उनका पहला इम्तिहान था जिसमें वो फेल हो गई। और मैंने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो उस वीडियो में रखी जो मैं रिपीट नहीं करूँगा। लेकिन हुआ ये कि उस वक्त लोगों ने कहना शुरू कर दिया, मैंने यानी 2 लोगों के तो मैंने ट्वीट्स देखे, इमरान लालिका साहब का और वकार मलिक साहब का। दोनों ने कहा कि लें जी अब तैयार हो जाएं, कोई बड़ी वारदात डाली जाएगी क्योंकि अब ये बड़ी शिकस्त हुई है तो आपको ऐसी वारदात डाली जाएगी ताकि तवज्जो जो है वो डाइवर्ट हो। और आज जो है वो सोशल मीडिया पे डिस्कशन जो है ना वो इस शिकस्त के बारे में ना हो। तो जनाब अब वो वारदात जब उन्होंने ये ट्वीट किए तो उस ट्वीट उनके करने के मेरा ख्याल है कोई 7-8 घंटे बाद जो है वो ये गिरफ्तारी हो गई। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि FIR का जो टाइम है वो है FIR करने का। जब मैं अभी टाइम आपको बता देता हूँ कि ये है जनाब, कहाँ पे है वकूआ, तो ये लिखा हुआ है ना बवक 10 बजे शो दिख रहा था। लेकिन FIR यानी उसी टाइम की है जब आप ऐसे समझें कि रिज़ल्ट जो है ना वो तकरीबन आ गए थे। ये देखें ना, तारीख वक्त रिपोर्ट 26 फरवरी 8 बजे तकरीबन वाज़े हो गया था कि बदतरीन शिकस्त हो रही है शरीफ ख़ानदान को, मरीम नवाज़ को और नून लीग को, नवाज शरीफ को। और इमरान खान का बयानिया, और इमरान खान जीत गए हैं। अब आएँ इस बात पर कि जनाब इल्ज़ाम क्या है और एप्लीकेशन क्या है। आप इल्ज़ाम देखेंगे, आप कंटेंट देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि किस हद तक गिर चुकी है हमारी ये PDM सरकार। राना सनौला के मातहत है ये इस्लामाबाद पुलिस जिसने ये FIR काटी। और इसमें जनाब लिखा हुआ है बखिदमत जनाब SHO थाना रमना इस्लामाबाद जनाब अली ज़ेर दस्तखती अवैस खान मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा हूँ। मोरखा 25 फरवरी बवक्त रात 10:05 पर बोल TV पर शो देख रहा था जिसका नाम इमरान खान बोल के साथ। नहीं भी सारे भाई बोल ही देखते हैं। अच्छा, जिसमें मुख्तलिफ अशखास को बतौर मेहमान और तजिया निगार मदऊ किया गया था, जिनमें एक मेहमान जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब थे। ये के दौरान प्रोग्राम एक सवाल के तनाजुर में जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब ने कहा कि अब आप देखिए कि जेल भरो तहरीक चलाई। देखना ये चाहिए कि जो आप एक्शन कर रहे हैं इससे जो आप रिज़ल्ट हासिल करना चाहते हैं क्या वो आपको हासिल होगा या नहीं होगा। जेल भरो की जितनी भी तहरीकें पहले चलती रही हैं आप उनको देखेंगे तो उनमें कोई एक आधी कामयाब हुई होगी, वरना कामयाब नहीं हुई, क्योंकि इसमें अजियत और तकलीफ आप उठा रहे हैं। जो खुद परस्त और बेशरम ऊपर बैठा होता है हुक्मरान, उसको तो कोई परवाह नहीं होती। क्यों, उन्होंने ये भी बड़ी बात है ना कि मरीम नवाज़ के चचा को बेशरम कहा है उन्होंने, कि उसको कोई बेशरम जो ऊपर बैठा उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई परवाह नहीं है। और आपके बंदों को उठाया गया और जाके 200 किलोमीटर दूर कहीं बस से उतार दिया गया। जाओ भाई बस, यानी उनको कहा गया जाओ भाई बस। कुछ को जेलों में डाल दिया गया, कुछ को पूरे पाकिस्तान में फैला दिया गया। मुख्तलिफ जगहों पर आप ढूंढते फिर रहे हैं, आपके लोग जिनके रिश्तेदार गिरफ्तार हैं वो ढूंढते फिर रहे हैं अपने फैमिली मेम्बर्स को। आप अपने आप को अजियत देते हैं। लॉन्ग मार्च आपने की, किसी लॉन्ग मार्च की बुनियाद पर हुकूमत बदली नहीं बदली। आप अपने लोगों को ज़लीलो ख्वार कर रहे हैं। ये वो इमरान खान साहब को कह रहे हैं कि आप अपने लोगों को ज़लीलो ख्वार कर रहे हैं, क्योंकि सारी तकलीफ आप बर्दाश्त कर रहे हैं, आपके लोग बर्दाश्त कर रहे हैं, अजियत आपके लोग बर्दाश्त कर रहे हैं। लेकिन हुकूमत को तो चोरों डाकुओं लुटेरों को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। फिर वो कहते हैं कि लोगों के घरों में भी छलांगे लगाई गई
اور ویسے بھی بھوک گرمی اور پیاس میں، اور پھر وہ کہہ رہے تھے نا کہ بھوک ہے، گرمی ہے، پیاس ہے، اور پاکستانیوں کے مزاج نہیں ہے کہ یہ جو ہے وہ نکلیں. اس پہ عمران ریاض خان صاحب نے کہا کہ مطلب پھر یہ تو پھر بیسٹ یہ ہے کہ عمران خان گھر بیٹھ جائے اور بیٹھ کر بد دعائیں دیں تو پھر تبدیلی آ جائے گی. اس کے جواب میں جنرل ٹیڈ MJ شعیب نے کہا کہ نہیں، یہ بات نہیں. دیکھیں میری بات سنیں، آپ کو اسٹریٹجی ورک آؤٹ کرنی ہوگی جس سے حکومت کو پریشانی ہو. مثال کے طور پر یہ اصل جملہ ہے جناب. مثال کے طور پر آج آپ کہتے ہیں کہ جی کل سرکاری دفتروں میں، اسلام آباد کے دفتروں میں کوئی نہیں جائے گا، اور آپ کی کال پر لوگ نہیں جاتے، تو اگلے دن حکومت سوچے گی کہ ہم بیٹھے حکومت تو کر رہے ہیں. یہاں تک انہوں نے کہا تھا. تو پھر وہ عمران ریاض صاحب نے ان کو کہا کہ MJ شعیب صاحب، بات یہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے سرکاری جو ملازمین ہیں، ہماری جو بیوروکریسی ہے، اس کو اتنا بزدل بنا دیا گیا ہے نوکری کی اس میں کہ کوئی یہ نہیں کرے گا. یہ عمران ریاض صاحب کا خیال تھا. اب آ جائیں جناب یہاں پر آ کے وہ کہتے ہیں مجسٹریٹ صاحب کہ جنرل ریٹائرڈ امجد نے اس بیان اور تجزیے کے ذریعے سرکاری ملازمین اور اپوزیشن کو اپنے سرکاری اور قانونی فرائض کی انجام دہی سے روکنے کے لیے اکسایا ہے. اس سے ان کا مقصد اپوزیشن اور سرکاری ملازمین میں حکومت کے خلاف نفرت، اشتعال انگیزی پھیلانا ہے تاکہ اس سے ملک میں بے چینی، بدامنی اور انتشار پیدا کیا جا سکے. مزید اس بیان کی بنیاد پر وہ عوام، سرکاری ملازمین اور اپوزیشن کی جماعت کو ایسا مشورہ دے رہے ہیں کہ ملک کے ان مخصوص طبقوں میں نفرت، بے چینی، بدامنی اور دشمنی پیدا کر کے اس کو مزید آگے پھیلانا چاہیے. الزام علیہ کی اس بات سے حکومت اور حزب اختلاف میں مزید دشمنی، اشتعال انگیزی اور نفرت پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے. مزید برآں اس سے ملک کے تینوں طبقوں، حکومت، اپوزیشن اور سرکاری ملازمین میں نفرت اور دشمنی کی فضا پیدا کی گئی ہے جو کہ ملک کو کمزور کرنے کی سازش کا حصہ ہے. الزام علیہ کہ یہ تمام بیان ایک سوچی سمجھی سازش اور منصوبے کے تحت ہے تاکہ ملک کو مزید کمزور کیا جا سکے. الزام علیہ کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. آگے پھر درخواست گزار کا موبائل نمبر، ان کا ID کارڈ نمبر اور وہ ساری چیزیں جناب لکھی ہوئی ہیں اور دفعات لکھی ہوئی ہیں. تو جناب یہ آپ بغاوت کر دی ہے MJ شعیب صاحب نے. اور یہ جناب ظفر اقبال صاحب ہیں SI جنہوں نے یہ FIR جو ہے وہ دی ہے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ MJ شعیب صاحب کا جرم یہ ہے کہ وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں. جو بھی اس وقت پاکستان کی بات کرے گا، پاکستان سے محبت کی بات کرے گا، وہ گرفتار ہوگا. جو چور ہوگا، ڈاکو ہوگا، لٹیرا ہوگا، جو پاکستان کو کمزور کرنے والا ہوگا، وہ آپ کو اقتدار میں نظر آئے گا. جو اداروں پر حملے کرنے والا ہوگا وہ آپ کو اقتدار میں نظر آئے گا، وہ آپ کو اختیار میں نظر آئے گا، اس کے پاس عہدے ہوں گے. جو یعنی آپ دیکھیں نا کہ یہ جو اس وقت حکومت ہے، ان کے بارے میں کور کمانڈر کانفرنس نے کیا لکھا تھا ڈان لیسٹ میں، وہ پڑھ لیں آپ جا کے. اس کے علاوہ کیا چیزیں آتی رہیں، کس طرح سے مودی کے ساتھ مل کے حریت رہنماؤں کو نہیں ملنا، مودی کو گھر بلانا ہے. کشمیر کے حوالے سے دیکھ لیں، مودی جب جو کچھ کر رہا تھا اس کو ساڑیاں بھیجنا، اس کی ماں کو آم بھیجنا، چیزیں بھیجنا، اس کے ساتھ یاری تعلق یہ وہ. لیکن آج وہ اقتدار میں ہے اور وہ MJ شعیب صاحب جو لیفٹیننٹ جنرل رہے، ان کو جس طرح سے ان کے گھر سے گرفتار کیا گیا اور جس طرح کے ان کے اوپر الزامات لگائے گئے ہیں، جو چیزیں کی گئی ہیں عمر کے جس وہ حصے میں ہیں، تو پاکستان میں ہر آنے والے دن کے ساتھ مایوسی، دکھ، درد، تکلیف بڑھ رہی ہے ہر پاکستانی کی. اور میری ابھی کسی سے بات ہو رہی تھی آج صبح ہی، انہوں نے مجھے کال کی ہوئی تھی اسی پہ کہ MJ شعیب صاحب کے حوالے سے کہ کیا مزید تفصیلات ہیں. تو انہوں نے مجھے یہی کہا کہ بس انہوں نے کہا کہ میرے نزدیک تو آج معاملہ جو ہے وہ ختم ہو گیا، میرا تو اب بالکل جو ہے وہ برداشت نہیں رہی کہ یعنی کیا کس ملک میں ہم رہ رہے ہیں. تو آپ دیکھ لیں جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. وہ جاوید علی والا آپ نے دیکھا، میرے خیال مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج جو ہے وہ جو دہشت گرد ہے، جو وہ ظلم جبر تشدد کرتے ہیں، اس سے جو ہماری حکومت ہے وہ بہت متاثر ہے ان سے. اور ہماری حکومت نے یہ جو رانا سنولا جو ماسٹر مائنڈ ہے رانا سنولا اس وقت ساری چیزوں کے، کیونکہ ظاہر ہے رانا سنولا کے بغیر یہ ہو نہیں سکتا. رانا سنولا کے کہے بغیر پولیس جو ہے وہ اس طرح سے FIR کر کے اور ایک لیفٹیننٹ جنرل کو، ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل کو جو ہے وہ گرفتار کر لے، یہیں سے مڑ جائے گا. تو اس لیے یہ واضح ہے کہ رانا سنولا اس کے ماسٹر مائنڈ ہے. یہ حکومت بکھلاڑ کا شکار ہے. اب آج دیکھیں نا 27 فروری ہے، سرپرائز ڈے کے طور پہ ہم اس کو مناتے ہیں. جو عمران خان کے دور میں جو کچھ ہوا وہ آپ جانتے ہیں بھارت کے ساتھ ہم نے کیا کیا تھا. لیکن آج جو ہے وہ اب ہر جگہ پہ آپ کو سوشل میڈیا پہ MJ شعیب صاحب والا معاملہ نظر آ رہا ہے. تو جس کا بھی آئیڈیا تھا اس کا یہ آئیڈیا بڑا غلط تھا کہ آج کے دن جو ہے وہ یہ کیا جائے. تو بہت افسوسناک ہے، بہت شرمناک ہے اور صورتحال جو ہے وہ بہت خراب ہے. اور اس وقت جو ہے جیسے میں نے آپ کو عرض کیا
کہ میں سپریم کورٹ کی بس یہ پارکنگ میں پہنچ گیا ہوں. تو اب بہرحال اٹینڈ کرتے ہیں سپریم کورٹ کا کیس، اور پھر اس کے سماعت کے بعد آپ کو میں احوال شیئر کروں گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الکریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.